अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है आपके। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे, अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। बस आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है। मुझे उम्मीद है कि आप सबको मेरी वीडियोस पसंद आती होंगी और काइंडली सब्सक्राइब भी कर दें, वीडियोस को लाइक भी करें, शेयर भी करें। आज आप कह रहे होंगे कि बगीचा दिखा रही है, गार्डन दिखा रही, प्लांट्स दिखा रही, लेकिन आज कुछ दिल नहीं किया बनाने को। बस कुछ दिनों से तबीयत थोड़ी सी आवाज़ार सी भी है और दिल में अजीब तरह की बातें और सारा कुछ था। समझ नहीं आई कि क्या बंदा किसी से बात करे क्या ना करे। लेकिन फिर भी अल्लाह ताला का शुक्र है, अल्लाह ताला ने इतनी नेमतों से नवाजा हुआ है। अल्लाह ताला ने हमें अपना घर, अपनी ज़िंदगी, सेहत, तंदुरुस्ती, उसके अलावा अल्लाह ताला सारी ख्वाहिशें पूरी करता है। अल्लाह ताला बच्चों को सेहत और तंदुरुस्ती दे, उनको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे। कई दफ़ा मैं सोचती हूँ कि इंसान पता नहीं क्या है, किस लिए है, ये रिश्ते क्या हैं। बस अल्लाह ताला ने ज़िंदगी दी हुई है ना, एक नेमत दी हुई है। अल्लाह हमें इस काबिल बनाए कि हम इस नेमत को शुक्राने के साथ गुजार सकें। बस रिश्ते पता क्या है, सिर्फ आजकल जो मुझे महसूस होता है कि सिर्फ बहन भाइयों के और माँ बाप के हैं और कोई रिश्ता नहीं है। कोई नहीं किसी का कुछ बनता। माँ बाप के साथ ही सारा कुछ होता है और औलाद के साथ ही सारा कुछ होता है। माँ है तो माँ के रिश्तेदार हैं, बाप है तो बाप के रिश्तेदार हैं। पता नहीं आपको मेरी इस बात से इत्तेफाक होगा कि नहीं, मुझे बताइएगा ज़रूर कि क्या ऐसा होता है कि नहीं होता। मैंने तो यही महसूस किया है। इंसान की ज़िंदगी बस यही है कि सोचों परेशानियों में ही है। जिस तरह एज बढ़ती है, इंसान कोशिशें करता है कि अपने आप को समझा सके, संभाल सके। ज़िंदगी गुजरती रहती है, लेकिन क्या करें, ये एक दुनिया का कानून है। लोगों की बस नेचर ही इस तरह की होती है कि दूसरों को किसी भी हाल में देख के ना खुश नहीं होते। मैं नहीं कहती कि सब लोग इस तरह के हैं, लेकिन अब मैं तो सोचती हूँ कि जो मेजॉरिटी लोग हैं ना, वो इसी तरह ही रहते हैं। झूठ बहुत ज़्यादा इंसानों के दिलों में घुस चुका हुआ है। झूठ इतना ज़्यादा आ चुका हुआ है ना लोगों के कि बर्दाश्त नहीं करते किसी को नीचा दिखाने के लिए, किसी का दिल जलाने के लिए, लोगों के दिलों में फसाद पैदा करने के लिए अजीबोगरीब झूठ बोलते हैं। पता नहीं बर्दाश्त क्यों ख़त्म हो गई है। हालांकि देखा जाए ना, ये हसद में आता है। जिस वक्त हसद इंसान करता है तो उसी वक्त इस तरह की हरकतें करता है ना, कि लोगों के बारे में झूठ सच बोले। हालांकि हसद से भी तो इंसान अपने आप को बीमार करने की कोशिश करता है। ये भी तो एक बीमारी ही है ना। इंसान में बीमारी पैदा होती है इसकी वजह से कि हसद पैदा हो रहा है। और हसद में ही इंसान सोचों में भी जाता है, सारा कुछ करता है। किसी का क्या बिगाड़ लेना है। सिर्फ अल्लाह ताला ही है ना जो हर किसी को अपने हिफ्ज़ो मान में रखता है। अल्लाह चाहे तो किसी को, मैं कहती हूँ कि सुई के बराबर भी नुकसान ना पहुँचाने दे। बत्तियाँ नज़र आ रही हैं आपको। बस यही था ना, मुझे दिल किया कि ये देख देख के सोच के कुछ बातें जो दिमाग में आती हैं। ये हमारे टीवी लॉन्च की लाइट्स है, मुझे बड़ा पसंद है। इसकी ना जिस तरह ऑन करें इसकी लाइट्स चेंज होती रहती है। मैंने कहा चलें आज इसकी भी आपको रहनुमाई करवाएंगे क्या चीज़ है। बस ये नहीं ना सोचते। अब मैं ये सोचती हूँ कि जो कुछ फ़लस्तीन में हो रहा है, अब देखें कि किस तरह वहाँ पे बच्चे शहीद हो रहे हैं, जो हालात है वहाँ पे। एक सेकंड के लिए वो पता होता है उनको कि अब हमारे साथ क्या होना है, अगले लम्हे क्या होना है। लेकिन देखा जाए अगले लम्हे का तो अब किसी को भी नहीं पता। लेकिन इतना दुख होता है उनकी वीडियोस देख के, बच्चों को देख के, तड़पती माओं को देख के। पिछले दिनों मैंने एक वीडियो देखी, माँ खुद ज़ख्मी है, स्ट्रेचर पे है और उसके साथ उसके बच्चे की मैयत पड़ी है और वो उसको उठ के गले नहीं लगा सक रही, उसके साथ लेट के उसके साथ लिपटी हुई है। और मजाल है कि कोई ये कर सके कि ये चीज़ ऐसे ना हो या माँ से औलाद ना लैदा हो। इतना दुख होता है देख के। अल्लाह ताला, वैसे देखा जाए ना, वही तो मैं कह रही हूँ कि ये रिश्ते इस तरह के हैं ना, माँ बाप के और औलाद का रिश्ता इस तरह का है कि दिल करता है कि जब तक हम इस दुनिया में हैं तब तक अल्लाह ताला
ہم سب کو نہ ملائے رکھے، ہم کسی سے علیحدہ نہ ہو، نہ باپ علیحدہ ہو، نہ ماں علیحدہ ہو، نہ اولاد علیحدہ ہو۔ اولاد کا رشتہ اللہ تعالیٰ نے ماں باپ کے ساتھ اس طرح کا بنایا ہے کہ تڑپ ہے اس رشتے میں۔ باقی تو یہ ہے کہ بہن بھائی بھی بنتے تو ہیں، لیکن پتہ نہیں بہن بھائیوں کے دل تو اسی طرح رہتے ہیں، لیکن پتہ نہیں اولاد جب ہو جاتی ہے ان کی وجہ سے وہ بھی تو اولاد کے پیچھے مجبور ہو کے بہن بھائیوں سے علیحدہ ہونے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ میرا ناشتہ تھا صبح کا، پراٹھا بنایا تھا اور ساتھ چائے تھی۔ چائے کا کلر دیکھے کتنا خوبصورت آیا۔ پراٹھا بن رہا تھا، دیسی گھی لگایا تھا اندر، باہر میں نے کم ہی آئل لگایا۔ میں نے کہا زیادہ آئل بھی تو صحت کے لیے نقصان دہ ہی ہے نا۔ اور ساتھ بچوں کے لیے جی حلوہ پوری چنے بہت ہی مزے کے تھے، اور گرم گرم جب پوریاں آتی ہیں، پراٹھا میں نے کھا لیا تھا لیکن میں بعد میں پچھتائی کہ میں نے کہا میں حلوہ پوری ہی کھا لیتی، اور منگوائے تھوڑے سے تھے، تھوڑا سے ساتھ حلوہ منگوایا، اور یہ ناشتہ ہوا۔ اور یہ ہے اب دوپہر کے کھانے کی تیاری۔ وہی پیاز آ گیا میں دکھا رہی ہوں آپ کو، جو پکے تھے بیف پایا، ایک ہی لائے تھے اور ایک ہی منگوایا تھا۔ یہ دیکھیں کتنا وائٹ، کتنا صاف ستھرا، اس کو اچھی طرح سے واش کر لیا تھا میں نے۔ اور یہ ریسپی پہلے بھی میں نے شیئر کی ہوئی ہے آئی تھنک آپ کے ساتھ۔ سمپل سا طریقہ ہے، پیاز میں براؤن کرتی ہوں اس میں، اور اس کے بعد پھر اس میں پایا اچھی طرح دھو کے تو وہ ڈال دیتی ہوں۔ پھر اس میں ڈالنا ہے جی لہسن ادرک اور ایک ٹماٹر، اس کی پیسٹ تھی وہ میں نے ایڈ کی تھی۔ اچھی طرح وہ اس کو پھر بھوننا ہے، کیونکہ میں پہلے نہیں گلاتی۔ اس کے 2-3 طریقے ہیں پکانے کے، میرا یہ ہے، لیکن جب افراتفری ہو تو اس میں یہ ہوتا ہے لہسن ادرک پیاز ٹماٹر ان سب کو نا میں گرائنڈ کر لیتی ہوں، اور کافی سارا پانی ڈال لیتی ہوں، ساتھ پائے ڈال لیتی ہوں، اور اس کو ویٹ لگا دیتی ہوں۔ جب پانی خشک ہوتا ہے تو آئل ڈال کے تو اس کو نا میں بھون لیتی ہوں۔ تو ساتھ ہی ایک اور کھانا بھی تھا، میں نے کہا چلیں اس کی بھی تیاری شروع کر دیتے ہیں۔ 2 چیزیں بنانی پڑ جاتی ہیں، ساتھ بچے نہیں پائے کھاتے، تو میں نے کہا جلدی جلدی چکن بنا لوں۔ چکن کے لیے ہلکا سا پیاز میں نے براؤن کیا، اس میں جلدی جلدی چکن ڈالا، اور ساتھ ہی ٹماٹر باریک باریک کاٹے وہ میں نے ڈال دیے تھے، سبز مرچیں کاٹ کے ڈال دی تھی، لہسن ادرک کا پیسٹ بیچ میں ایڈ کر دیا تھا۔ یہ دیکھیں مرغی میں کہتی ہوں کہ ذبح ہونے کے بعد بھی پھڑکتی پھر رہی تھی، ایک گردن ہی پوری اٹھ کے نا باہر بھاگ گئی، پھر اس کو جلدی جلدی ڈالا۔ اب آپ کہیں گے کہ میں نے اسی طرح ڈال دیا، دھویا نہیں، ماشاءاللہ میں چولہے کی فائل ڈیلی چینج کرتی ہوں، تو صاف ہی تھا بالکل۔ تو اسی وقت میں نے جلدی سے ڈال دیا، میں نے کہا وہ گردن رہ جانی ہے، باقی سارا کچھ بھونا جانا ہے۔ اب کاٹے جناب جی میں نے جلدی جلدی ٹماٹر، اور کافی سارے اس میں نے ڈالے، 4 سے 5 آئی تھنک ڈالے تھے میں نے، تو وہ ڈال کے تو اس کو میں نے چکن بنایا۔ اب بچے نہیں کھاتے، اتنی مشکل ہو جاتی ہے جس وقت بچے کوئی چیز بنائی ہو تو نہ کھائیں، اور گھر کا ایک آدھا بندہ جس وقت کہہ دیتا ہے نا، پھر بندہ سوچی پڑ جاتا ہے، پھر جلدی سے پھر یہی کام ہوتا ہے کہ جڑی جلدی چیز پکتی ہے نا وہی بندہ نکالے تو پکا لے، تو پھر یہی پک سکتا ہے کہ چکن نکالو اور جلدی جلدی وہی پکے گا۔ تو چلیں پھر یہی ہے کہ اگلے دن پھر ہم پھر پھایا کھا لیں گے، کیا کر سکتے ہیں، اب ضائع تو نہیں نہ کرنا، یا تو بندہ فریزر میں رکھ دے یا پھر نیکسٹ ڈے پھر وہی کر لے۔ یہ دیکھیں سبز مرچیں کیا زبردست لگ رہی ہیں، واقعی میں نے تو ویڈیو اب دیکھی ہے، اس میں بہت اچھی آئی ہیں، یہ والی گرین گرین کلر ریڈ ریڈ کلر بہت اچھا لگ رہا ہے، زبردست لگ رہا ہے۔ ویسے اللہ تعالیٰ وہی نا، اللہ کی نعمتیں ہیں نا، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں خوبصورت رنگ ہیں، خوبصورت چیزیں ہیں، خوبصورت خوشبوئیں ہیں۔ اب اس وقت جب میں نے یہ ساری چیزیں چکن میں ڈالی تھی، اتنی زبردست خوشبو آ رہی تھی نا چکن سے، میں آپ کو کیا بتاؤں، کاش کے ویڈیوز میں خوشبو کو بھی ایڈ کیا جا سکتا تو پتہ چلتا کہ کتنا زبردست خوشبو آتی ہے۔ نمک مرچیں گرم مسالہ میں سارا کچھ اس میں اکٹھا ہی ڈال دیا میں، اور میں نے اس کو نا اس کے بعد تھوڑا سا میں نے بھونا، اور بھوننے کے بعد اس میں تھوڑا دہی ایڈ کیا، دہی ایڈ کرنے کے بعد اوپر ڈھکن رکھا، اس کا دم اندر ہی اندر رکھا، اور میں نے کہا اندر ہی اندر پکتے رہو، اور یہ بڑی ہی مزے کی چکن پکا۔ اور کہتے ہیں نا افراتفری میں پکاؤ تو چیز چنگی نہیں پکتی، تو کئی چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ افراتفری میں پکاؤ تو بہت ہی مزے کی پکتی ہیں۔